बैठक हुई जिसमें वजीर आजम साहब खुद मौजूद थे, सारे वज़रा आला मौजूद थे, फौजी क़यादत मौजूद थी। फैसला किया गया पेट्रोल की नई कीमत 458 रुपीस 40 पैसाज कल से लागू कर दी जाएगी। डीजल की नई कीमत 520 रुपए 35 पैसे के ऊपर रखा जाए। हुकूमत मजबूरन अपने मुआहिदों के तहत, अपने वादों के तहत और एक जिम्मेदारी के तहत इस कीमत को आगे पास कर रही है। अच्छा, अवाम इंतहाई परेशान है और उनका क्या रद्द-ए-अमल है पेट्रोल और डीजल की कीमतों में इजाफे के हवाले से, आपको दिखाते हैं। दूध वालों ने दूध महंगा कर दिया, पीछे पेट्रोल वालों ने पेट्रोल महंगा कर दिया। जिस चीज पे जाओ वही चीज महंगी होगी, ये बंदा क्या करेगा, कहाँ से गुजारा करेगा? मर जाना बेहतर है, हम तो ये कहेंगे। ठीक है, अब और कुछ नहीं कह सकते। ये तो जीना मुश्किल हुआ है, अब क्या बात करूं मैं। मुझे तो ऐसे लग रहा था कि आज पेट्रोल मिलेगा ही नहीं और फिर वापसी घर आना पड़ेगा। ये मजबूरी के तहत डलवा रहे लोग, मैं भी डलवा रहा हूँ मजबूरी के तहत, क्योंकि इसको चलाऊंगा, काम पे जाऊंगा तो कुछ दो बच्चों के लिए दो पैसे लाऊंगा। बहुत बड़ा जुर्म है ये लोगों के साथ, ये आम आदमी इसको बिल्कुल बर्दाश्त नहीं कर पा रहा। इतनी टेंशन में हूँ कि मैं पेट्रोल पूरा करूंगा या घर का निजाम चलाऊंगा। मैं पेट्रोल बड़ा महंगा हो गया, गरीब आदमी की पहुंच तो दूर हो गया। जो पेट्रोल का इन्नी कीमत बताई गई है, क्या गरीब आदमी खरीद सकेगा? गरीब आदमी का तो घर का चूल्हा चलाना मुश्किल हो गया। मुझे बड़ा इंतहाई अफसोस हो रहा है, आंखें नम हो रही हैं लोगों का रद्द। लोग बेबस हैं, अवाम बेबस है, कहाँ पे जाएं? मतलब लॉजिकली सोचें, जिसकी तनख्वाह 40,000 भी है, 50,000 भी है, वो कैसे अफोर्ड करेगा? यहाँ पर बात सिर्फ पेट्रोल की नहीं हो रही, बात समझे बात। यहाँ पर अगर पेट्रोल महंगा हो रहा है, उसके साथ अशिया खुरोनोश, दाल, चीनी, आटा, दूध महंगा हो रहा है। कल हम एलपीजी को रो रहे थे, परसों हम दूध को रो रहे थे। अब एक ही जो महंगाई की नई लहर आएगी, दोबारा से दूध की प्राइसेस इंक्रीज होंगे। खुदा और ना भूलें कि अभी थोड़े दिन पहले 55 रुपए बढ़ाए थे, ये मजीद इजाफा हुआ है। पब्लिक सेंटिमेंट आपने देखे, मैं तो यहाँ पर कुछ हुकूमत तो नहीं कहूंगी, पीपल्स पार्टी की कुछ अहम लोगों की ट्वीट भी पढ़ रही थी। वो कह रहे हैं जी हम पेट्रोल शॉक में हैं, ऑफिशियली हम पेट्रोल शॉक में इस वक्त लोग ये कह रहे हैं। तो आप सोचें, एक आम आदमी पर जिसे अपने बच्चों के स्कूल की फीस देनी है, घर का किराया देना है, अपने घर का बजट चलाना है, बिजली का बिल देना है, न जाने क्या क्या खर्चे पूरे करने, और इसमें वो कैसे इस महदूद तनख्वाह में जो उसकी होती है क्या करेगा? एक रिक्शा सवार जो है, एक रिक्शा ड्राइवर जो है, जो डेली वेजर है, वो क्या करेगा? इवन की सैलरीड क्लास क्या करेगी इतना सारा टैक्स पे करने के बाद भी? ये जो बोझ है ना, ये हर तबके पे इक्वली है, हर तबके पे इक्वल है। पहले हम कहते थे कि आप मुतवस्सित तबका क्या करेगा या सैलरीड क्लास तबका क्या करेगा, आपका जो अपर सोशल इकोनॉमिक क्लास है उसके ऊपर भी ये बोझ है। लेकिन साए और मजीद लोग खते गुर्बत से नीचे जाएंगे। हाँ, ये तादाद अब बढ़ेगी। चलें जी, हम जरा रुक कर लेते हैं। ऑन ग्राउंड क्या सूरत हाल है लाहौर कराची में? अलमास खान ने हमें लाहौर से ज्वाइन किया है, इशरत हमारे साथ मौजूद हैं कराची से। सबसे पहले जरा इशरत की तरफ चलते हैं। इशरत, जब मैं आ रही थी हमने देखा पेट्रोल पंप्स बंद थे, अमूमन रात गए भी हमने देखा कि बंद कर दिए गए थे 11 बजे ऐलान होने के बाद। क्या सूरत हाल है? पब्लिक सेंटिमेंट्स भी हमने देखे, इस वक्त क्या आप हमें बताएंगी शहर से सूरत हाल? सदफ, पेट्रोल के हवाले से साइम में आप लोगों ने जो बातें की हैं वो 110% दुरुस्त है। आपने कहा पेट्रोल पंप बंद है। सुबह मैं मलीर एयरपोर्ट से अपने ऑफिस तक आई हूँ, मैंने काफ़ी पेट्रोल पंप खुले देखे हैं, लेकिन वीरान है पेट्रोल पंप, बहुत कम है पब्लिक। और पब्लिक से बात की, आप बताएं, आपकी गवर्नमेंट ने कुछ दिन पहले 55 रुपए बढ़ाए हैं, 322 रुपए पेट्रोल की कीमत हो गई थी, उस पे आवाम रो रही थी, और अब 458 रुपए 40 पैसे पर लीटर पेट्रोल की कीमत है। डीजल बसेस में इस्तेमाल होती है, डीजल की जो कीमत है वो 520 रुपए है। क्या गरीब आवाम अफोर्ड कर सकेगी? पेट्रोल पंप खाली है, आवाम रो रहे हैं। इससे पहले आपने खुद कहा कि हम एलपीजी को रो रहे थे, उससे पहले हम दूध को रो रहे थे। दूध के साथ डेयरी जितने भी आइटम है वो तमाम महंगे हो गए हैं। और सिर्फ पेट्रोल महंगा होने से सिर्फ पेट्रोल महंगा नहीं हुआ, बल्कि आवाम की जो हुकूमत ने कुव्वत खरीद है ना वो खत्म कर दी है, बल्कि खत्म नहीं कहूंगी,
توڑ دیے. یہاں کچھ لوگوں سے میری بات ہوئی تھی, بلکہ کل بھی میں شوٹ پہ نکلی ہوئی تھی, تو 2-3 آٹو والوں سے میری بات ہوئی ہے. صدف, میں آپ کو بتا نہیں سکتی, وہ دھاڑے مار مار کے رو رہے تھے. وہ کہہ رہے ہیں کہ ابھی میرے جیب میں, ایک بندے نے مجھے بتایا کہ باجی میری جیب میں صرف 20 روپے پڑے ہوئے ہیں, صبح سے 4 بجنے کو آئے ہیں, میری ایک دہاڑی نہیں لگی. آپ بتائیں میں گھر کیا لے کے جاؤں؟ 460 روپے ایل پی جی کر دی ہے, پیٹرول کی قیمت اتنی کر دی ہے, غریب عوام کہاں جائے گی؟ صرف پیٹرول کی قیمت بڑھنے سے صرف پیٹرول کی قیمت بڑھی ہے نہیں, ٹرانسپورٹیشن کا جتنا خرچہ ہے, آٹا دال چینی ہے, روٹی ہے, کھانے کی چیزیں ہیں, تن پہ پہننے والا کپڑا ہے, دوسرے تمام آئٹم ہے, وہ تمام نا مہنگے ہو جائیں گے. عوام اتنے زبردست انداز سے تنگ ہے نا, وہ سمجھیں کہ اس وقت بھی میں آپ کو بتاؤں کہ بسز بہت کم ہے روڈ پر, بہت کم ہے. جتنے بھی آفیسز ہیں اس میں جو حاضری ہے لوگوں کی بہت کم ہے. سڑکوں پہ سناٹا نظر آ رہا ہے, پیرنٹس کے بچے وین کے تھرو اسکول جاتے ہیں, وین والوں نے آج ہی کے آج پیسے بڑھا دیے ہیں, وہ یہ ہمیں بتاتے ہوئے. صدف, آپ وین کہہ رہے ہیں کہ بالکل آپ صحیح کہہ رہی ہیں کہ وین والوں نے پرائزز بڑھا دیے. صرف وین نہیں, ہر ایک. صبح میری آٹو والے سے بات ہوئی ہے, میں نے ان سے کہا کہ جی مجھے یہاں جانا ہے, تو اس نے کہا نہیں باجی, ایک تو راستے خراب ہے, دوسرے پیٹرول کی پرائز بڑھ گئی ہے. آپ بتائیں کہ کوئی عام بندہ افورڈ کر سکتا ہے؟ سیلریز میں اضافہ نہیں ہوا, حکومت چیزوں کی قیمتوں میں بڑھائی چلی جا رہی ہے, بڑھائی چلی جا رہی ہے, بڑھائی چلی جا رہی ہے. صرف غریب عوام نہیں پسے گی, سفید پوش پس رہے, جو اب ہم کہتے ہیں نا صاحب حیثیت لوگ یا امیر لوگ, ان پہ بھی اسی انداز سے اب اثر پڑا ہے. لوگوں کی قوت خرید ختم ہو گئی ہے. لوگ کہتے ہیں نا ریڑھ کی ہڈی ٹوٹ گئی ہے لوگوں کی, یہ حال ہو رہا ہے اس وقت. اگر آپ سڑکوں پہ دیکھیں نا, سڑک آپ کو ویران دکھے گی. اب بہت کم لوگ ہیں کہ جو آ رہے ہیں, بسز بہت کم ہیں. بسز میں بہت سارے لوگوں کا یہی کہنا ہے جو بس کو استعمال کرتے ہیں, ان کا یہی کہنا ہے کہ جی کرائے بڑھا دیے جائیں گے. اس وقت بھی اگر ایک اسٹاپ سے دوسرے اسٹاپ جایا جائے تو وہ 60 روپے کرائے لیتی ہے. یہ جو پبلک ٹرانسپورٹ ویگنیں ہے یہ 60 روپے لیتی ہے. اگر گورنمنٹ کی جانب سے نکالی ہوئی بس کی بات کی جائے, پیپلز بس سروس, تو وہ ایک سے دوسرے اسٹاپ پہ جانے کے لیے 80 روپے لیتی ہے, جبکہ یہاں سے اگر ملیر کی بات کی جائے تو وہ 120 روپے لیتی ہے. آپ بتائیں کیا غریب عوام اتنا افورڈ کر سکتی ہے؟ نہیں کر سکتے عوام, اور یہ ہمیں اس کا اندازہ ہے کیونکہ لوگ ایکسپیکٹ نہیں کر رہے تھے. آلدو ظاہر ہے ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ صورتحال ایسی ہے. تھینک یو سو مچ عشرت, ہمارے ساتھ کراچی سے تھی اور آپ کو آن گراؤنڈ صورتحال بتا رہی تھی. وہ خود بھی کہہ رہی تھی دیکھیں ایل پی جی 160 روپے ہو گئی ہے, پیٹرول اب جی 458 روپے ہو گیا ہے. لوگ کریں گے کیا تو کریں کیا. ہم یہ سن رہے تھے سلیبز میں لوگوں کو ریلیف دیا جائے گا, یہ دیکھا جائے گا جی کس طبقے کو کتنا دینا ہے, راشننگ کی جائے گی. لیکن مجھے ایک بات بتائیں, جب 55 روپے اضافہ ہوا تھا, آپ کو یاد ہے تب ایک جو پارٹی اقتدار میں ہے ان کی ایک رہنما نے کہا تھا کہ ہم 110 روپے بڑھا سکتے تھے, 55 روپے بڑھائے ہیں, اگر 110 روپے بڑھا لیتے تو آپ لوگ کیا کر لیتے؟ صحیح کہہ رہی تھی وہ بالکل صحیح کہہ رہی تھی, ہم لوگ کیا ہی کر لیتے. اب ہم کیا ہی کر رہے ہیں, 110 کی بجائے 137 روپے بڑھ گئے, ہم لوگ کیا ہی کر سکتے ہیں, رو سکتے ہیں. یا تو سائم لوگوں کی تنخواہیں اس حساب سے بڑھ رہی ہیں, ٹھیک ہے, جس حساب سے مہنگائی بڑھی, لوگوں کی تنخواہیں بڑھ نہیں رہی ہیں, مہنگائی بڑھے جا رہی ہے. میں نے اس شہر کراچی میں پہلی بار ایسی عید دیکھی ہے جس میں نے کوئی پبلک جو ہے وہ رش نہیں دیکھا, پبلک مجھے نظر نہیں, اس طریقے سے بائنگ نہیں ہوئی ہے, کس طریقے سے لوگوں نے اپنی عید منائی ہے, کس طریقے سے لوگوں نے اپنے رمضان گزارے ہیں. اس کے بعد اب یہ والی صورتحال جو ہے, تو ابھی تو آج آغاز ہوا ہے دن کا, ابھی ہم آگے جا کر دیکھیں گے. آپ دیکھیے گا جی تمام تر جو اشیاء خورنوش ہیں وہ سارے عوام سے ہی وصول لیں گے, لیکن پبلک کیا کرے, اس کو ریلیف کہاں سے ملنا ہے؟ گورنمنٹ کو اپنی گورننس یہاں پر ثابت کرنی ہوگی کہ کس طریقے سے آپ ان حالات میں لوگوں کی صورتحال کو مینج کر رہے ہیں. بالکل جی, بات اس حوالے سے ماہر معیشت ہمارے ساتھ موجود ہیں, معاشی امور ڈاکٹر خاقان نجیب صاحب. بہت شکریہ ڈاکٹر خاقان نجیب صاحب نے پروگرام کے لیے وقت نکالا. سر, حکومت کا کام ہوتا ہے گورننس کرنا, اور گورننس میں یہ سب چیزیں آتی ہیں کہ کس طریقے سے کرائسس مینجمنٹ کریں جب کوئی اس طرح کے مسائل پیدا ہوں.